وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفثه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. معزز السامعين اور پردانشین خواتین، اللہ رب العزت کا بے بنا شکر احسان ہے کہ اس نے ہمیں اسلام کی عظیم دولت سے مالا مال کیا. درود و سلام ہو اللہ کے تمام برگزیدہ انبیاء پر، خصوصاً میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، تمام صحابہ اور تمام سلف صالحین پر. معزز سامعین، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنے بندوں کو سمجھانے کے لیے نارے جہنم سے اور شیطان سے بچانے کے لیے مختلف انداز اپنائے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے بے پناہ محبت کرتا ہے اور اس کا اظہار قرآن مجید میں آپ جگہ جگہ دیکھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ایک مختلف انداز ہوتا ہے، اسی طرح کا ایک انداز یہ بھی ہے کہ وہ جانوروں سے، یہاں تک کہ جو چھوٹے چھوٹے حشرات ہوتے ہیں، ان سے، ان کی زندگیوں سے ہمیں عبرت دلاتا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل میں کہا وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمہارے لیے چوپایوں میں یعنی جانوروں میں بڑی عبرت ہے کہ ہم تمہیں ان کے پیٹ میں جو کچھ ہے
اس میں سے گوبر اور لہو کے درمیان سے خالص دودھ پلاتے ہیں جو پینے والوں کے لیے سستا بچتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جانوروں کو ہمارے لیے عبرت کا نشان بھی بناتا ہے، جہاں وہ ہمارے لیے فائدے کی چیز ہے، جہاں ہم ان سے دودھ حاصل کرتے ہیں اور بالکل اسی طریقے سے اس کا گوشت کھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان جانوروں کی زندگیوں سے انسانوں کے لیے عبرت کا سامان بھی مہیا کرتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مکھی اور مچھر کی بھی مثال بیان کی اور کہا، سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقها، مطلب یقیناً اللہ تعالیٰ کسی کی مثال بیان کر دے شرماتا نہیں ہے، خواہ وہ مچھر کی ہو یا اس سے چھوٹی کسی چیز کی ہو۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ حج میں کہا، یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولن يستمعوا له، اللہ تعالیٰ جو لوگ غیر اللہ سے مدد مانگتے ہیں ان کے لیے مثال بیان کرتا ہے، لوگوں کان کھل کر سن لو، ایک مثال بیان کی جا رہی ہے کہ اللہ کے سوا جن کو تم پکارتے ہو وہ ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے اگر کہ وہ سارے لوگ جمع ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ اس پوری کائنات کا بلکہ تمام مخلوق کا خالق ہے اور اس کی خلقت میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یہ مکمل اختیار حاصل ہے کہ وہ اپنی مخلوق میں سے جس کی چاہے مثال بیان کرے تاکہ عقل مند لوگ معرفت حاصل کر لیں، سمجھ جائیں اور جہنم سے بچ جائیں۔ مثال بیان کرنے کی حکمت کیا ہوتی ہے؟ اس میں جو سب سے پہلی حکمت ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے سے اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے ان کی حقیقی ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، جیسا کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ قیدی عورتیں آئیں اور اس میں سے ایک عورت تھی جس کے پستان دودھ سے بھرے ہوئے تھے اور وہ دوڑ رہی تھی، اتنے میں ایک بچہ اس کو قیدیوں میں سے ملا، اس نے جھٹ سے اس کو اپنے پیٹ سے لگا لیا اور اس کو دودھ پلانے لگی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جو یہ منظر دیکھ رہے تھے انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دیکھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے سوال کیا، تم کیا خیال کر سکتے ہو کہ یہ عورت اپنے بچے کو آگ میں ڈال سکتی ہے؟ صحابہ نے ہنس کیا، اس وقت تک نہیں ڈال سکتی جب تک اس کے پاس طاقت ہوگی، قدرت ہوگی، وہ اپنے بچے کو بچانے کی کوشش نہ کرے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی اس بات کو سنتے ہوئے کہا، اللہ اپنے بندوں پر اس سے بھی زیادہ رحم کرنے والا ہے جتنا یہ عورت اپنے بچے پر رحم کر رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے، وہ اپنی مثالیں اس لیے بیان کرتا ہے کہ تاکہ اس کے بندے شیطان کے چنگل سے آزاد ہو جائیں، شیطان کے نلغے میں نہ پھنسے اور اللہ کی جانب چل پڑے۔ اور دوسری نشانی ہے وہ یہ ہے کہ عقل مندوں کے لیے ان مثالوں میں اللہ تعالیٰ نشہ کی بیان کرتا ہے۔ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے کہا، والذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخر متشابہات فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ وابتغاء تأویلہ وما یعلم تأویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم یقولون آمنا به کل من عند ربنا وما یذکر الا اولو الالباب، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ وہی ہے جس نے آپ پر کتاب اتاری اور اس میں واضح طور پر آیتیں نازل فرمائیں جو کہ اصل کتاب ہے، اور بعض متشابہ آیتیں ہیں بس جن کے دلوں میں کجروی ہوتی ہے وہ تو اللہ کی متشابہ آیتوں کے پیچھے لگ جاتے ہیں فتنے کی طرف اور مراد کی جستجو کے لیے، حالانکہ حقیقی مراد کو اللہ کے سوا کوئی اور نہیں جان سکتا۔ اور جن کے ایمان مضبوط ہوتے ہیں، جن کے دلوں میں ایمان پکا ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اللہ پر ایمان لا چکے ہیں اور اس کی تمام آیتوں پر ایمان لا چکے ہیں، یہ یقین ہمارے رب کی طرف سے ہی ہے اور نصیحت تو صرف عقل مند حاصل کرتے ہیں۔ سورہ آل عمران کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جو کہا،
کہ ہم جو مثالیں بیان کرتے ہیں اس سے عقل مند فائدہ اٹھاتے ہیں، عقل مند اس سے سمجھتے ہیں، اور سمجھنے کی وجہ سے ان کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے دلوں میں ایمان زیادہ ہوتا ہے، اللہ کی معرفت ان کے دلوں میں اور زیادہ ہو جاتی ہے، اور ان مثالوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کسی قوم کو ہدایت سے نوازتا ہے، اور جو قوم گمراہ ہوتی ہے، غلط تعبیرات کرتی ہے، متشابہات کے پیچھے لگ جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ انہیں گمراہ کر دیتا ہے۔ اور یاد رکھیں، جب بھی اللہ تعالیٰ ایسی مثالیں بیان کرتا ہے، اس کو سننے میں سمجھنے میں لوگوں کی دو گروہ ہوتے ہیں۔ یہ گروہ وہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی بیان کرتا نشانیوں پر ایمان لاتا ہے اور اس سے فائدہ اٹھاتا ہے، اپنے ایمان میں بڑھوتی کرتا ہے، اور جو دوسرا گروہ ہوتا ہے وہ تعویلات کے پیچھے لگ جاتا ہے، اور طرح طرح سے اس میں جو ہے غلط فتنے کی مراد اس کے دل میں بیٹھ جاتی ہے، اور وہ پھر گمراہ ہوتا ہے اور لوگوں کو بھی گمراہ کرتا ہے۔ معزز سامعین، آج کے خطبے میں اللہ کی ایک چھوٹی سی مخلوق شہد کی مکھی سے حاصل ہونے والے اسباب پر ہم روشنی ڈالیں گے۔ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ نحل کی ایک آیت پڑھی، اللہ تعالیٰ نے کہا آپ کے رب نے شہد کی مکھیوں کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ پہاڑوں میں، درختوں میں اور لوگوں کی بنائی ہوئی اونچی اونچی عمارتوں میں اپنے گھر بنائے اور ہر طرح کے میوے کھائے اور اپنے رب کی آسان راہوں میں اڑتی پھرے۔ ان کے پیٹ سے اللہ تعالیٰ رنگ برنگ کا مشروب نکالتے ہیں جس کے رنگ مختلف ہوتے ہیں اور جس میں لوگوں کے لیے شفا ہے اور غور و فکر کرنے والوں میں بہت بڑی نشانی ہے۔ معزز سامعین، جو پہلا سبب ہمیں شہد کی مکھی کی زندگی سے حاصل ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ شہد کی مکھیوں سے ہمیں جو پہلا سبب ملتا ہے وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا سبب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو سورہ نحل میں کہا کہ تم اپنے گھروں کو پہاڑوں پر، اونچے اونچے درختوں پر، بلندوں والا عمارتوں پر اپنے گھر بناؤ۔ اگر ہم مشاہدہ کریں تو اللہ تعالیٰ کی یہ مخلوق، یہ چھوٹی سی مخلوق، اس کے اندر جذبہ اطاعت دیکھیے، ان مقامات کے علاوہ کہیں دوسری جگہ وہ اپنے گھروں کو نہیں بناتی۔ اگر کہیں ایسی ویسی جگہ شہد کی مکھی گھر بنا بھی لیتی ہے تو لوگ اس سے پریشان ہو جاتے ہیں، یا تو اس سے چھٹکارا پانے کی کوشش کرتے ہیں، یا تو خود بخود وہ چند دنوں کے بعد وہاں سے غائب ہو جاتے ہیں۔ یہ بات ہمیں مشاہدے سے معلوم ہوتی ہے کہ قرآن میں موجود یا قرآن میں ذکر کردہ مخصوص مقامات کے علاوہ شہد کی مکھی اپنے گھروں کو دوسری جگہ نہیں بناتی۔ لیکن انسان کو دیکھیے، انسان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے منہ کتراتا ہے، اور اللہ اور اس کے رسول نے جس کام سے اسے رکنے کا حکم دیا ہے وہ بھی کرتا ہے، اور جس کام کا کرنے کا حکم دیا جاتا ہے وہ بھی کرتا ہے۔ لیکن شہد کی مکھی کا اطاعت دیکھیے، چھوٹی سی مخلوق ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جب اس کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ پہاڑوں پر، درختوں کے علاوہ، اونچی عمارتوں کے علاوہ تم اپنے گھروں کو دوسری جگہ مت بنانا، شہد کی مکھی کہیں دوسری جگہ گھر نہیں بناتی۔ لیکن ہم مسلمان ایسے ہیں کہ ہمیں جس سے منع کیا جاتا ہے ہم وہ کام ضرور کرتے ہیں، یہاں تک کہ ہمارے پاس حلال و حرام کی تمیز بھی باقی نہیں رہی، بلکہ لوگ ڈاکٹر کے کہنے پر حلال چھوڑ دیتے ہیں لیکن اللہ کے کہنے پر ہم حرام نہیں چھوڑتے۔ نعوذ باللہ من ذلک۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے ایمان والو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ اور ابن مسعود رضی اللہ عنہ جو کہ ایک فقیہ صحابی ہیں، ان کا جذبہ اطاعت دیکھیے۔ ابو داؤد کی حدیث ہے، جابر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک بار جمعہ کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف فرما کر خطبہ دینے لگے اور کہا بیٹھ جاؤ۔ اسی اثنا میں ابن مسعود رضی اللہ عنہ مسجد کے اندر داخل ہو رہے تھے، ان کا ایک پاؤں مسجد کے اندر تھا، ایک پاؤں مسجد کے باہر تھا۔
جیسے ہی انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی سنا کہ بیٹھ جاؤ، فوراً وہیں بیٹھ گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے جذبہ اطاعت کو دیکھا اور کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ بن مسعود آگے آ جاؤ۔ اس طریقے کی اطاعت اگر ہمارے دلوں میں بھی پیدا ہو جائے، ہم ہر عمل کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو مقدم کریں، تو ہمارے اعمال اچھے ہو جائیں گے، ہمارا انجام اچھا ہو جائے گا۔ اور یاد رکھیں، جو لوگ قرآن و حدیث سے غیر ثابت شدہ عمل کرتے ہیں، ایسے عمل کرتے ہیں جس کی دلیل نہ قرآن میں ملتی ہے نہ حدیث میں ملتی ہے، ان کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے سورہ حاشیہ میں کہا، عاملۃ ناصبہ تصلا نارن حامیہ۔ مطلب کیا ہے کہ قیامت کے دن بہت سارے لوگ ایسے آئیں گے جو دنیا میں عمل کر کے تھک چکے ہوں گے، لیکن ان کے عمل کے ساتھ ساتھ ان کو بھی جہنم کی دہکتی آگ میں پہنچا دیا جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کا عمل موافق شریعت نہیں ہوگا، شریعت کے مطابق نہیں ہوگا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ سنت کے مطابق نہیں ہوگا۔ اور اسی طریقے سے سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ نے کہا، وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنثُورًا۔ اگر سورہ فرقان کی اس آیت کو آپ ترجمے کے ساتھ پڑھیں تو یقیناً آپ کے جسم میں کانٹے پیدا ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو اعمال دنیا میں کرتے رہیں گے ہم انہیں آگے بڑھ کر انہیں ریزہ ریزہ کر دیں گے، اللہ کے پاس ان کے اعمال کی کوئی قدر نہیں ہوگی۔ اور یاد رکھیں، قرآن مجید میں جو ہبا کا لفظ استعمال کیا گیا عربی زبان میں، ہبا ان باریک ذروں کو کہا جاتا ہے جو کسی بند کمرے میں سورج کی کرن کسی سوراخ سے اگر اندر آتی ہو تو اس کرن میں اگر آپ دیکھیں گے تو باریک باریک ذرے ہوا میں اڑ رہے ہوں گے، جسے پکڑنا ناممکن ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اگر تم ایسے عمل کرو گے جس کا حکم نہ میں نے دیا ہے یا تمہارے نبی نے دیا ہے، تو ایسے اعمال کر کے تم میرے پاس آؤ گے تو تمہارے اعمال کو ہم ہوا بنا دیں گے اور انہیں ریزہ ریزہ کر کے اڑا دیں گے۔ اور یاد رکھے، ایمان کے ساتھ اخلاص کے ساتھ ساتھ عمل میں موافقت شریعت بھی ضروری ہے۔ ہمارا عمل شریعت کے بالکل ایسے ہی مطابق ہو جیسے اللہ اور اس کا رسول چاہتے ہیں۔ عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، جس نے ہمارے دین میں کوئی ایسی چیز نکالی جو اس میں پہلے سے موجود نہیں تھی تو وہ مردود ہے، وہ غیر مقبول ہے، اللہ کے پاس اس کی قبول نہیں ہوگی۔ اور یہی باتیں ہم بتانے جا رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم پر ہر حال میں اطاعت لازم ہے، اور جس شخص کے اعمال قرآن و حدیث کے مطابق نہ ہوں گے وہ اللہ کے پاس مقبول نہیں ہوں گے، بلکہ کثرت اعمال کے باوجود دہکتی ہوئی جہنم کا حصہ بنیں گے۔ یاد رکھیں، عمل کرنا بڑی بات نہیں ہے، مگر وہ عمل قرآن و حدیث کے عین مطابق ہو، یہی اصل بات ہے۔ اور تمام اسلامی احکام کے تعلق سے ایک بات آپ یاد رکھ لیں، اچھی طریقے سے اس بات کو ذہن نشین کر لیں کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں کہا، فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا۔ اللہ فرماتا ہے، قسم ہے تیرے پروردگار کی، یہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپس کے تمام اختلافات میں، تمام باتوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو حکم مان لے، اور پھر جو فیصلے آپ ان کے درمیان کر دیں اسے ان کے فیصلوں کو سن کر تمہارے دلوں میں کجربی بھی پیدا نہ ہو پائے اور ان باتوں کو مکمل فرما برداری کے ساتھ قبول کر لیں۔ اگر کسی بھی دین کے معاملے لے کر ہمارے دل میں کجربی پائی جاتی ہے یا ہماری ایسی سوچ پائی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کو کیوں ایسے رکھا یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیوں ایسے کہا،
تو یاد رکھیں یہ مومن کی صفت نہیں ہوگی بلکہ مومن کی صفت یہ ہوتی ہے سمعنا واطعنا ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی مومن کا شیوا یہی ہوتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ دنیاوی اور دینی معاملات میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں اور شہد کی مکھیوں کے جیسا جذبہ اپنے دلوں میں پیدا کریں جس طریقے سے وہ اللہ کی اطاعت کرتی ہے اس سے ہمیں عبرت حاصل کرنے کی ضرورت ہے جو دوسرا سبق ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ اتحاد کا سبق دیکھیے شہد کی مکھیاں متحد ہوتی ہیں کڑی سی کڑی محنت کرتی ہیں اور پھلوں سے پھولوں سے رس کو جمع کرتی ہیں اور ان کے اسی اتحاد و اتفاق کا نتیجہ ہوتا ہے کہ وہ لذیذ اور فائدہ مند شہد ہمیں فراہم کرتی ہیں گویا وہ اپنے طرز عمل سے یہ بات بتا رہی ہیں کہ اے انسانوں اگر تم بھی آپس میں متحد ہو جاؤ اختلافات کو چھوڑ دو تو تم بھی فائدہ دینے والے بنو گے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم سارے مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقے واریت میں نہ پڑو پھوٹ نہ ڈالو اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرو جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں میں کلفت ڈالی اور پھر اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ تم آپس میں بھائی بھائی بن گئے اور تم جہنم کے گڑھے تک پہنچ چکے تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے ایمان کی وجہ سے تمہارے اتحاد کی وجہ سے تمہیں جہنم سے بچایا اللہ تعالیٰ اسی طرح اپنی نشانیاں بیان کرتا ہے کہ تاکہ تم ہدایت یافتہ بن جاؤ متحد ہونے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اجتماعی طور پر معاشرے پر اس کا بہت بڑا اثر پڑتا ہے اور اسلام کی آمد سے قبل اگر آپ دیکھیں گے مدینے کے اندر دو ایسے قبائل موجود تھے جنہیں اوس اور خزرج کہا جاتا تھا یہ ایسے خونی قبائل تھے جن میں بات بات پر لڑائی ہوتی تھی چھوٹی سی بات پر آپس میں تلواریں چل پڑتی تھی لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جب اللہ تعالیٰ نے ان پر اسلام کی نعمت کو تمام کیا اور ان کے اندر اتحاد کی نعمت کو دیا تو وہ آپس میں بھائی بھائی بن گئے اور یاد رکھیں یہ وہی قبائل تھے جو ہجرت کے بعد انصار مدینہ کہلوائے ان کے اندر ایسی اطاعت کا جذبہ ایسی محبت کا جذبہ یہاں تک کہ ہجرت کے بعد عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ جو مکہ کے تاجر صحابی تھے مالدار صحابی تھے ہجرت کرتے ہوئے مدینہ پہنچتے ہیں ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا ایک صحابی ایک انصاری صحابی سے ان کی ملاقات ہوتی ہے بھائی بھائی بنایا جاتا ہے اس کے بعد وہ انصاری صحابی کہتے ہیں اے عبدالرحمن بن عوف میری تجارت میں سے میں آدھے حصے کر دیتا ہوں آدھا حصہ تم لے لو آدھا حصہ میں رکھ لوں گا میری دو بیویاں سبحان اللہ میری دو بیویاں ہیں جسے تم چاہو پسند کر لو اس سے نکاح کر لو میں اسے طلاق دے دوں گا یہ عیسیٰ دیکھیے حالانکہ یہ وہی لوگ تھے جو اسلام کی آمد سے قبل اتحاد نہ ہونے کی وجہ سے آپس میں لڑتے تھے لیکن اسلام کی آمد کے بعد اتحاد کی نعمت ملنے کے بعد ان کے دلوں میں کیسے اخوت کا جذبہ پیدا ہوا بالکل شہد کی مکھیوں کا یہ طرز عمل ہمیں بتاتا ہے کہ جب تک امت مسلمہ میں اتحاد باقی رہے گا امت مسلمہ ترقی کی راہ پر گامزن رہے گی اور اسی طریقے سے نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں کی ایک دوسرے سے محبت ایک دوسرے کے ساتھ رحم دلی اور ایک دوسرے کے ساتھ الفت و تعاون کی مثال یہ جسم کی مانند ہے جب اس کے ایک عضو کو تکلیف ہوتی ہے تو باقی سارا جسم بیداری اور بخار میں مبتلا ہو جاتا ہے یعنی اتحاد و اتفاق کا نہ ہونا امت مسلمہ کے لیے پریشان حالی کا سبب ہے اور یقیناً اگر آج ہم اپنے معاشرے پر نظر ڈالیں گے امت مسلمہ ساری دنیا میں پریشان حال نظر آتی ہے جیسے بخار زدہ شخص پریشان ہوتا ہے
غور کیجئے جب شہد کی چھوٹی چھوٹی مکھیاں متحد ہو کر اتنا لذیذ اور فائدہ مند شہد بنا سکتی ہیں تو اگر مسلمان متحد ہو جائیں تو کیا کچھ نہیں کر سکتے اور امت مسلمہ کو مسلمانوں کے اتحاد سے کتنا بڑا فائدہ حاصل ہو سکتا ہے یہ دوسرا سبق ہے اسی طریقے سے جو تیسرا سبق ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اچھے اور برے کی تمیز کا فرق ہمیں آتا ہے شہد کی مکھیوں کو دیکھیے یہ عام مکھیوں کی مانند نہیں ہوتی یہ ہمارے جو گھروں کی مکھیاں ہوتی ہیں یہ گندگی پر بھی بیٹھتی ہیں اچھی پر بھی بیٹھتے ہیں لیکن شہد کی مکھیاں اچھے پھلوں کا انتخاب کرتی ہیں اچھے پھل کا انتخاب کرتی ہیں اچھے پھولوں کا انتخاب کرتی ہیں اللہ تعالیٰ کی یہ چھوٹی سی مخلوق ان کے اندر اچھے اور برے کی تمیز ہوتی ہے گویا وہ اپنے طرز عمل سے حضرت انسان کو یہ دعوت دے رہی ہوتی ہے کہ جس طرح ہمارے پاس عقل نہ ہونے کے باوجود بھی ہم اچھے اور برے کی تمیز کرتے ہیں اے انسانوں اے مسلمانوں تم بھی حق اور باطل کی تمیز کرنا سیکھو تم بھی حق کی جانب جو ہے لگو اور باطل سے اعراض کرو اور بالکل اسی طریقے سے وہ حق اور باطل کا فرق جس طریقے سے شہد کی مکھیاں کر رہی ہوتی ہیں اور جس طرح اچھے اچھے پھلوں سے اور پھولوں سے وہ رس کا انتخاب کرتی ہیں بالکل اسی طرح ہمیں بھی چاہیے کہ حق کا انتخاب کرے اور باطل کو چھوڑ دے اور یاد رکھیں زندگی اور موت کی تقریر کا مقصد ہی یہی ہے کہ اچھے میں سے برائی کو الگ کر دیا جائے یا برے میں سے اچھے کو الگ کر دیا جائے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ ملک میں کہا الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا جس نے موت اور حیات کو اس لیے پیدا کیا کہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے اچھے کام کون کرتا ہے اور سورہ انفال میں اللہ نے کہا لِيَمِيزَ اللَّهُ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ وَيَجْعَلَ الْخَبِيثَ بَعْضَهُ عَلَى بَعْضٍ فَيَرْكُمَ جميعاً فيجعله في جهنم اولئك هم الخاسرون اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ناپاک میں سے پاک لوگوں کو الگ کر دے اور تمام ناپاک لوگوں کو ملا کر جہنم میں پھینک دے اور ایسے لوگ پورے خسارے میں ہوں گے سلف صالحین سے یہ دعا منقول ہے اپنی دعا میں یہ دعا کرتے تھے اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ دعا حدیث میں ذکر کی گئی ہے لیکن ابن شاہین شرح مذہب السنہ میں کہتے ہیں کہ یہ حدیث میں نہیں ہے بلکہ جو سلف صالحین جو ہمارے سے پہلے گزر چکے تھے ان کی چند معصور دعاؤں میں سے یہ ایک دعا ہے اسی طریقے سے چوتھا سبق جو ہمیں حاصل ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے اندر مضبوط ارادے اور عزم کی صفت کو پیدا کرنا شہد کی مکھیوں کو دیکھیے وہ اپنے ارادے اپنے مضبوطی کا مکمل اظہار کرتے ہوئے گویا یہ بتاتی ہیں کہ جو بھی مضبوط ارادے کا مالک ہوگا اور پوری محنت اور لگن سے کام کرے گا اور اللہ پر اعتماد رکھے گا تو بے شک اللہ ایسے لوگوں کو بہترین بدلے سے نوازے گا جس طرح شہد کی مکھیاں بظاہر کمزور نظر آتی ہیں مگر بلند عزم و حوصلے کی مالک ہوتی ہیں اور کمزور ہونے کے باوجود اپنی مکمل محنت و لگن سے شہد کی ذخیرہ اندوزی میں دن رات لگی رہتی ہیں اور اللہ تعالیٰ نے انسان کے ارادوں کے تعلق سے کہا فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے انسانوں جب تمہیں کسی کام کا مکمل ارادہ ہو جائے اپنے دل میں تم پختہ ارادہ کر لو تو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرو بے شک اللہ تعالیٰ توکل کرنے والوں سے محبت کرتا ہے آج ہمارے معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے درمیان کچھ لوگ ایسے پائے جاتے ہیں جب وہ دین کی باتیں سنتے ہیں خطبات سنتے ہیں وعظ سنتے ہیں تو ان کے دل میں تھوڑی دیر کے لیے اللہ کی خشیت پیدا ہوتی ہے عمل کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے اور دل میں ارادہ کرتے ہیں کہ ہم آج سے گناہ سے توبہ کریں گے آج سے ہم اللہ کے راستے پر گامزن رہیں گے لیکن مضبوط ارادہ نہ ہونے کی وجہ سے عزم اور حوصلہ نہ ہونے کی وجہ سے
ان کی توبہ شام کو ختم ہو جاتی ہے، صبح میں توبہ کرتے ہیں، شام میں پھر جا کے گناہ کرتے ہیں، تو ہمارے اندر شہد کی مکھیوں کے جیسا حوصلہ پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ شہد کی مکھیاں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں لیکن ان کا عزم اور حوصلہ بہت بلند ہوتا ہے، وہ محنت کرتی ہے، محنت پہ محنت کرتی ہے، چھوٹی چھوٹی زبانوں سے، چھوٹے چھوٹے پھلوں سے اپنے منہ میں جتنا وہ رس نکال سکتی ہیں وہ نکالتی ہیں، اس کو جماتی ہیں، پھر ذخیرہ کرتی ہیں، پھر اس سے شہد حاصل کرتی ہیں۔ بالکل اسی طریقے سے اگر ہمارے اندر بھی یہ کانفیڈنس پیدا ہو جائے، یہ حوصلہ پیدا ہو جائے اور اس طریقے کا عزم ہمارے اندر پیدا ہو جائے تو ہماری تجارتیں ناکام نہیں ہوں گی، ہم تعلیم کے میدان میں ناکام نہیں ہوں گے، ہم عبادات کے معاملے میں ناکام نہیں ہوں گے۔ آج ہمارے مسلمان بچوں کا المیہ یہ ہے کہ ہمارے مسلمان بچے پڑھائی کے میدان میں بہت پیچھے ہیں۔ یاد رکھیں، دنیا کی پڑھائی ہو یا دین کی پڑھائی ہو، آپ دنیا میں ہر آدمی سے آگے رہنے کی کوشش کریں، دین کا علم حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ جس طریقے سے آپ دنیا کا علم حاصل کرتے ہیں، بالکل اسی طریقے سے دین کا علم حاصل کرنا ہر مسلمان کے اوپر واجب ہے۔ اور تجارت کے میدان میں اگر لے لیں، ہم میں سے کچھ تاجر حضرات کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہمیشہ پر شکوا ہوتے ہیں اور ہمیشہ شکایت کرتے رہتے ہیں کہ ہماری تجارتوں میں برکت نہیں ہوتی، یا وہ صبح میں کچھ کسی کام کرنے کا ارادہ کرتے ہیں لیکن شام ہوتے ہوتے ان کے ارادے زائل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ ہمارے اندر مضبوط حوصلے کی کمی ہے۔ جو پانچواں سبب ہمیں حاصل ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جذبہ وفاداری۔ شہد کی مکھیاں بہت وفادار ہوتی ہیں، نہ وہ کبھی اپنی جماعت سے الگ ہوتی ہیں، نہ وہ اپنے کام سے جی چراتی ہیں، بلکہ اپنے خبیرے سے مکمل وفاداری روا رکھتی ہیں، اور وہ کبھی سستی و کاہلی کا مظاہرہ نہیں کرتی۔ گویا وہ اپنی وفاداری کے اظہار سے انسانوں کو یہ عبرت دلا رہی ہوتی ہے کہ ہم جس طرح اپنے کام کے تعلق سے وفادار ہیں، تم بھی اپنے رب سے، اپنے نبی سے، اپنے دین سے وفاداری کا اظہار کرو۔ اور یاد رکھیں، وفاداری بہت بڑی صفت ہے اور مومن ہی وفادار ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا، یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، یعنی کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، تم اپنے عہد و پیمان کو پورا کرو، جب تم وعدہ کرو تو اس کی خلاف ورزی نہ کرو، جب تمہارے پاس امانت رکھی جائے تو اس کی امانت کو مکمل واپس کر لو۔ اور اسی طریقے سے سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی ہمیں خطاب کرتے تو فرماتے، جس شخص میں امانت نہیں اس کا ایمان نہیں ہے، اور جس شخص کا ایمان، جس شخص کا عہد نہیں اس کا کوئی دین نہیں ہوا کرتا۔ مسند احمد کی حدیث ہے۔ اور یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں پیدا کرنے سے پہلے عالم ارواح میں ہم سے عہد لیا تھا۔ سورہ اعراف کی آیت 172 اٹھا کے پڑھ کے دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے کہا، وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ذُرِّيَّتِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ۔ اور اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی تمام اولاد، جتنی قیامت کی صبح تک پیدا ہونے والی ان تمام کی اولاد کو اللہ تعالیٰ نے میدان میں جمع کیا اور ان سے عہد لیا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ ہم سب نے جواب دیا تھا کہ بے شک تو ہی ہمارا رب ہے، لیکن جب ہم ماں کے پیٹ سے اس دنیا میں آتے ہیں، اس عہد و پیمان کی ہمارے پاس کوئی قدر نہیں ہوتی۔ ہم شرک میں مبتلا ہوتے ہیں، ہم بدعتوں میں مبتلا ہوتے ہیں۔ وہی اللہ جس نے ہمیں ماں کے پیٹ سے پیدا کیا، ہم اس کی نافرمانی کرتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا، یہ عہد کب لیا گیا؟ یہ عہد آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد لیا گیا تھا۔ جیسا کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے عرفہ کے نزدیک مقام نعمان پر اولاد آدم سے عہد لینے کا ارادہ فرمایا، اور ان کی صلب سے، یعنی ان کی پشت سے، تمام اولاد کو جسے جسے پیدا کرنا تھا نکالا اور انہیں سامنے بکھیر دیا کہ جیسے چونٹیاں ہوتی ہیں انہیں بکھیر دیا، اور ان سے براہ راست خطاب کیا اور فرمایا، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟
سب لوگوں نے وہاں جواب دیا تھا چاہے وہ آج کا غیر مسلم ہو چاہے وہ آج کا نصارہ ہو چاہے وہ آج کا یہودی ہو یا مسلمان سب نے وہاں جواب دیا تھا کہ بے شک تو ہمارا رب ہے اور ہم اس پر گواہ ہیں یہ اقرار اس لیے لیا گیا کہ کہیں قیامت کے دن تم یہ نہ کہو کہ اس حقیقت سے ہم بے خبر تھے یا یوں کہو کہ شرک تو ہمارے آبا نے کیا تھا ہمارے بڑے لوگوں نے کیا تھا ہم نے شرک نہیں کیا تھا لیکن اس عہد کو ہم دنیا میں آنے کے بعد بھول جاتے ہیں ہمارے درمیان چھوٹی سی مصیبت آتی ہے ہم تعویذ پہنتے ہیں چھوٹی سی چھوٹے سے مسئلے ہوتے ہیں ہم غیر اللہ کے دربار میں پہنچ جاتے ہیں نعوذ باللہ من ذلک ہم نے ان آنکھوں سے دیکھا ہے کہ مسلم خواتین مندروں کے اندر طواف کر رہی ہوتی ہیں نعوذ باللہ من ذلک تو اس طریقے سے ہماری آج دین بیزاری آج معاشرے میں بہت بڑھ چکی ہے اس عہد و پیمان کا کیا کہ ہم نے جو عالم ارواح میں کیا تھا یا عالم زر میں ہم نے جو عہد کیا تھا اللہ کے سامنے ہم نے اقرار کیا تھا کہ تو ہی ہمارا رب ہے لیکن دنیا میں آنے کے بعد ہم اس کی نافرمانی کرتے ہیں اور شرک جیسے بڑے عظیم گناہ میں مبتلا ہوتے ہیں جو چھٹا سبق ہمیں حاصل ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ صبر و استقامت پیدا کرنا شہد کی مکھیاں بہت زیادہ صبر و استقامت کی مالک ہوتی ہیں دیکھنے میں کمزور نظر آنے والی یہ مخلوق اپنے اندر بلا کی صبر و استقامت رکھتی ہے گویا کہ وہ حضرت انسان کو بتا رہی ہوتی ہے کہ تم بھی اسی طریقے سے دین پر ثابت قدم رہو تم بھی اسی طریقے سے دین پر ثابت قدم رہو اور صبر و استقامت رہو اسی طریقے سے ثابت قدمی یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے اور اس نعمت کو اللہ تعالیٰ ہر کسی کو نوازتا نہیں اور جسے ثابت قدمی کی نعمت مل جاتی ہے وہ دونوں جہاں کی نعمتیں اسے مل جاتی ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ثابت قدم رہنے والوں کے تعلق سے کہا اور جنت کی خوشخبری سنائی کہا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا یاد رکھیں یہ کہنا بڑی بات ہے کہ اللہ ہمارا رب ہے بلکہ یہ کہنا ہمارا رب اللہ ہے اور پھر اس پر صبر کرنا اور اس پر استقامت اختیار کرنا اس پر ثابت قدم رہنا یہ بہت بڑی بات ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جو لوگ کہیں کہ وہ ہمارا رب اللہ ہے اور اس پر ثابت قدم رہے تو ان کے پاس موت کے وقت فرشتے آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں کہ تم کچھ خوف نہ کرو تم غمگین نہ ہو جس طرح اللہ تعالیٰ دنیا میں تمہارا دوست تھا بالکل آخرت میں بھی تمہارا دوست رہے گا اور جس خوشخبری جس بشارت کا تم سے یعنی جس جنت کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا وہ جنت تمہیں ملے گی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جامع دعاؤں میں سے یہ دعا بھی تھی یا مخلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك مطلب کیا ہے اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو تیرے دین پر ثابت قدم کر دے اے اللہ اے دلوں کے پھیرنے والے ہمارے دلوں کو تیری اطاعت پر پھیر دے اسی طریقے سے ثابت قدمی بہت بڑی نعمت ہے اور ہم میں سے ہر شخص کو چاہیے کہ اس دعا کو کثرت سے مانگے ہمارے معاشرے میں اکثر لوگوں کو آپ دیکھیں گے کہ وہ توبہ کرتے ہیں نیک اعمال کرتے ہیں عہد کر لیتے ہیں مگر ثابت قدمی کی نعمت نہ ہونے کی وجہ سے ان کی توبہ زائل ہو جاتی ہے وہ پھر سے گناہوں کی طرف لوٹ جاتے ہیں اور شیطان ان پر بآسانی اپنا تسلط قائم کر لیتا ہے جو ساتواں سبق یہ ہے وہ یہ ہے شہد کی مکھیوں سے ہمیں ملتا ہے وہ اپنی ذات سے دوسروں کو فائدہ پہنچانا دیکھیے ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ فائدے پر فائدہ حاصل کرے لیکن وہ اس بات کو سمجھنے سے حاصل ہوتا ہے کہ اگر ہر آدمی فائدہ حاصل کرنے والا بن جائے تو فائدہ دینے والا کون ہوگا تو اس لیے ضرورت ہے کہ ہم فائدہ دینے والے بنیں اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لوگوں میں سب سے بہترین شخص وہ ہے جس کی ذات سے دوسرے لوگ فائدہ اٹھائیں آج ہماری ذات سے کتنے لوگوں کو ہم فائدہ پہنچاتے ہیں شہد کی مکھیاں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں ان کی عمر بھی چھوٹی ہوتی ہے ہماری طرح 60-70 سال ان کی عمر نہیں ہوتی بلکہ 5 سال یا 10 سال یا اس سے بھی کم میں وہ مر جاتی ہیں فوت ہو جاتی ہیں لیکن اپنی ساری زندگی میں شہد کو جمع کرتی ہیں کرتی ہیں کرتی کرتی رہتی ہیں
اور جب مرنے لگتی ہیں تو انسانوں کو شہد کی دوا اور غذا فراہم کر کے جاتی ہیں۔ دیکھیے کتنا بڑا فائدہ شہد کی مکھی اپنے ذات سے دے کر جاتی ہے، اپنے وجود سے لوگوں کو فائدہ پہنچائی ہے۔ ابو ہریرہ کی حدیث جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی تھی، اللہ کے رسول نے کہا کہ لوگوں میں سب سے بہترین وہ ہے جو لوگوں کے لیے فائدہ مند ہو۔ اس حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی زندگی سے دوسروں کو فائدہ پہنچائے، کبھی کسی کی مدد کر دے، کبھی کسی کا سہارا بن جائے، کبھی کسی کے دکھ درد میں کام آئے، اور بالکل اسی طریقے سے اپنے دین سے کسی بھی دین آدمی کی اصلاح کر دے۔ اور جو شخص کسی کی اصلاح کا ذریعہ بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت بڑا اجر عظیم تیار کر رکھا ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث میں کہا، فَوَاللَّهِ لَأَنْ يُهْدَى بِكَ رَجُلٌ وَاحِدٌ خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمُرِ النِّعَامِ۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اللہ کی قسم اگر تمہارے ذریعے سے ایک شخص کو بھی ہدایت مل جائے تو یہ تمہارے حق میں سر 70 سرخ اونٹوں سے زیادہ بہتر ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اور بالکل اسی طریقے سے صحیح سارے نسیمے رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایک حدیث جو لوگوں کے درمیان حدیث کے نام پر مشہور ہو گئی ہے، لیکن یہ حدیث نہیں ہے بلکہ سلف صالحین کا قول ہے، ایک اثر ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو مسلمانوں کے تعلق سے فکر نہیں کرتا، جو مسلمانوں کی امور کا خیال نہیں کرتا، وہ مسلمانوں میں سے نہیں ہے۔ تو ابن عثیمین رضی اللہ رحمہ اللہ اس تعلق سے کہتے ہیں کہ یہ الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے یا نہیں ہم نہیں جانتے، لیکن اس کا معنی صحیح ہے۔ ہم نے آپ کے سامنے جو بھی باتیں بیان کی ہیں اس سے ہمیں عبرت حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ شہد کی مکھیوں سے ہمیں عبرت ملتی ہے، جانوروں سے ہمیں عبرت ملتی ہے، اللہ تعالیٰ یہ عبرتیں اس لیے ہمیں دکھاتا ہے کہ تاکہ ہم جہنم سے بچ جائیں، اللہ کے مقرب بندے بن جائیں اور اللہ کی جنت میں ہم داخل ہو جائیں۔ معزز صاحبین، ہم نے جو بھی باتیں آپ کے سامنے بیان کی ہیں اس میں سے جو بھی غلط ہوگا وہ میرے اور میرے نفس اور میرے شیطان کی جانب سے ہے، اگر اس میں سے کوئی بھی اچھی بات ہے تو وہ اللہ کی جانب سے ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔